ہلدی، اور یہ ایسا زبردست علاج ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ جو ڈاکٹر اکثر کہہ دیتے ہیں کہ بچوں کے ٹونسلز کا آپریشن کرواؤ، میرے بھائیوں صرف 3 دن، صبح دوپہر شام 9 بار، یہ جو دیسی ہلدی ہے، ٹرمرک پاؤڈر ہے، اس کو انگلی گیلی کرو، اس کے اوپر ہلدی لگاؤ اور پورا ان ٹونسلز کے اوپر ہلدی لگا دو، اور اس کو 2-3 منٹ کے لیے اسے کہو بیٹا منہ کو بند نہیں کرنا، منہ کھلا رکھو، تاکہ وہ جو ہلدی ہے وہ اس جگہ پہ آسانی سے آرام سے جذب ہو جائے۔ 3 دن میں ٹونسلز ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اس کے اتنے ایکسپیرئنس ہوئے ہیں۔ ابھی تھوڑے دن پہلے ہمارے قاری صاحب ہیں، ان کے بیٹے کو اتنے سیویئر قسم کا ٹونسلائٹس ہوا کہ ڈاکٹروں نے کہا، اس کی 30 سال عمر ہے، ڈاکٹروں کا اس کی سرجری کروا دو، اور اس کا گلا بالکل بند ہو گیا، وہ 3-4 دن سے نہ کچھ کھا سکتا تھا نہ کچھ پی سکتا تھا۔ قاری صاحب نے مجھے فون کیا کہ شرافت بھائی ایسے ایسے ہو گیا، کیا کروں؟ تو میں کہا قاری صاحب اسے ایک دفعہ میرے پاس بھیج دو۔ وہ میرے پاس آئے، میں نے دیکھا، تو میں نے اسے کہا کہ ابھی ہلدی لگاؤ۔ میں نے ہلدی لایا، اس کی انگلی پہ انگلی کو گیلا کیا اور لگایا۔ بلیو می کہ کلینک سے گھر جاتے ہوئے 20 سے 25 منٹ میں اس نے فون کیا کہ مجھے الحمدللہ اتنا فرق پڑ گیا کہ میں پانی پی سکتا ہوں۔ بہت آسان ہے، صرف ہلدی کا پاؤڈر لگاؤ۔ اور کسی بھائی کا کوئی سوال؟ میرے بھائیوں جتنے لوگوں کو ٹائیفائڈ ہے، سمپل سا کام کرو، ایک گلاس دودھ لو، ہلدی اور دال چینی، آدھی چائے کی چمچ ہلدی، آدھی چائے کی چمچ دال چینی۔ اگر عمر زیادہ ہے تو اس کی کوانٹٹی کو تھوڑا سا بڑھا لو۔ میرے بھائیوں ایک چمچ ایک گلاس دودھ میں ڈالو، اس کو اتنا پکاؤ اتنا پکاؤ کہ ایک گلاس پونا رہ جائے، ایک گلاس صبح ایک گلاس شام، سونے سے پہلے میرے بھائیوں یہ 2 گلاس دو۔ 4 سے 5 دنوں کے اندر ٹائیفائڈ، چاہے 3 ماہ سے بخار اتر نہ رہا ہو، بہترین علاج ہے، کر کے دیکھ لو۔ میرے بھائیوں جتنے لوگ ناک کا کوئی بھی مسئلہ ہے، ناک کی ہڈی ٹیڑھی ہے، ناک کی حدود بڑی ہوئی ہے، چھینکیں آتی ہیں، زکام ہے، الرجی ہے، صبح صبح اٹھتے ہیں تو سنیزنگ شروع ہو جاتی ہے، میرے بھائیوں بہترین علاج صرف سجدہ کرو، صرف سجدہ کرو۔ اور سجدہ کرنے کا طریقہ سمجھ لو، یہ جو جگہ ہے، یہ جگہ ایگزیکٹ، یہ جگہ، اس کو سجدے پہ رکھو، سجدے والی جگہ پہ، اور اپنے پاؤں کی یہ جو انگلیاں ہیں، ان دونوں انگلیوں کو زمین کے ساتھ، دونوں پاؤں کی انگلیوں کو زمین کے ساتھ زور سے چپکاؤ، اور اپنی ایڑیوں کو ملاؤ، اور اپنی ہپ کو پورا اوپر اٹھاؤ، اور سجدہ ایسے کرو کہ آپ کی یہ جو بغل کی سفیدی ہے وہ نظر آئے، اور یہاں سے بکری کا بچہ آرام سے گزر جائے۔ میرے بھائیوں میرے پاس ایک ای این ٹی سرجن آئے، انہوں نے بتایا کہ میں 4 بار اس ناک کی ہڈی کا آپریشن کر چکا ہوں۔ خود ای این ٹی سرجن ہے، کہتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ میں نے کہا چلو ایسا کرو، میرے کہنے پہ صرف 25 دن سجدہ لمبا کر لو، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اس نے اس طرح سجدہ نہیں کرنا جس طرح پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے؟ 7 ہڈیوں پہ سجدہ کرو، اور سجدہ ایسے کرو کہ تمہاری بغل کی سفیدی بھی نظر آئے، اور یہاں سے بکری کا بچہ گزر جائے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اپنے دونوں پاؤں کو آپس میں ملا کے رکھتے تھے۔ میرے بھائیوں الحمدللہ 16-17 دن اس نے یہ کیا، اور اس کی یہ ناک کی ہڈی سیدھی ہو گئی۔ میرے بھائی ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے، نماز میں شفا ہے، تو نماز کو اس طرح پڑھو جس طرح پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک بھائی نے بڑی پیاری بات لکھی ہے، حکیم لقمان کا جو کال آپ نے خطبہ میں ارشاد فرمایا، برائے مہربانی اس کا حوالہ ارشاد فرما دیں۔ میرے بھائیوں ایک ملک ہے جس کو گریک کہتے ہیں، پہلے اس سے پہلے اس حوالے سے پہلے ایک بات بتا دوں، اللہ سبحان و تعالیٰ کو حکیم لقمان اتنا پسند آئے، اتنا پسند آئے، اتنا پسند آئے، اللہ تعالیٰ نے حکیم لقمان کا نام ارشاد نہیں فرمایا، بلکہ قرآن میں پوری
پوری سورت نازل کی ہے اور ان کے بارے میں اتنی تفاسیر کے اندر لکھا ہوا ہے، آپ ان تفاسیر کو پڑھ سکتے ہو۔ ایک ملک ہے اس کا نام گریک ہے، جس کو یونان کہتے ہیں، اور آج پورے یونان میں حکیم لقمان کی باتوں کو اس طرح فالو کیا جاتا ہے جس طرح مسلمان پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں کو فالو کرتے ہیں۔ اور وہاں پہ گریک میں حکیم لقمان کی باتوں کے متعلق، حکیم لقمان کے متعلق، میرے بھائیو یہ جو طب یونانی ہے، کون سی طب؟ طب یونانی، وہ طب جو یونان سے آئی ہے، وہ ساری کی ساری 100 میں سے 95% حکیم لقمان کی ہے۔ مگر کوئی آپ کو اس کے بارے میں بتائے گا، اگر وہ اس کے بارے میں بتانا شروع کر دے تو کون پرموٹ ہوگا؟ قرآن۔ وہ آپ کو بتائیں گے ارسطو کے بارے میں، سقراط کے بارے میں، جان لیوس کے بارے میں، آئنسٹائن کے بارے میں تو آپ کو بڑا کچھ بتائیں گے، لیکن کبھی بھی حکیم لقمان کے بارے میں، اگر کوئی بھائی اس کا حوالہ لینا چاہے تو میرے پاس وہ کتابوں کے، جس کو ہم نے گریک سے پہلے انگلش میں ٹرانسلیشن کی اور انگلش کے بعد الحمدللہ ہم نے اس کو اردو میں ٹرانسلیشن کی۔ عبدالسلام بٹوی صاحب نے بھی ایک بار مجھ سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ حکیم لقمان کو بہت بیان کرتے ہیں، تو میں نے انہیں بتایا کہ میں نے الحمدللہ حکیم لقمان کی بے شمار باتوں کو گریک سے لے کے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اس کے اوپر میں نے کافی سارے جو سعودیہ کے عالم ہیں ان سے میں نے الحمدللہ بات کی ہے، اور انہوں نے بتایا کہ ہر وہ بات آپ حکیم لقمان کی بیان کر سکتے ہو جو قرآن و حدیث سے ٹکراتی نہیں ہے، آپ ہر وہ بات بیان کر سکتے ہو جو قرآن و حدیث سے ٹکراتی نہیں ہے، ہاں ان باتوں سے آپ اوائڈ کرو، یہ عبدالسلام صاحب نے بھی کہا تھا، جو قرآن و حدیث کے منافی ہیں، ٹھیک ہے، اور جو چیزیں قرآن و حدیث کے موافق ہیں ہم اس کو بیان کر سکتے ہیں۔ قاری صاحب میری والدہ کو دل کی بیماری ہے، میری امی جان کے دل کے پٹھے کمزور ہیں، امی جان کا دل خون درست طرح سے پمپ نہیں کرتا، دل کے ساتھ سانس کا مسئلہ بھی ہے، لاہور سے بھی دوائیاں لیں لیکن کوئی شفا نہیں ملی، امید ہے کہ آپ میری والدہ کے لیے اچھی دوا کے ساتھ دعا کریں گے جس سے میری ماں جان صحت یاب ہو سائیں اور ہمارے سرپن کا سایہ ہمیشہ سلامت رہے، ہم آپ کے منتظر ہیں، آپ ہماری والدہ کے لیے شفائے کاملہ کا ذریعہ بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو صحت تندرستی دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی تندرستی والی ایمان و یقین کے ساتھ لمبی زندگی دے۔ میرے بھائیو دل کا کسی کو بھی مسئلہ ہے، دل کا کسی کو بھی مسئلہ ہے، میرے بھائیو تین کام کرو دل کے لیے، تین کام کرو۔ سب سے پہلا کام میرے بھائیو، دل اس وقت زور زیادہ لگاتا ہے جب آپ کا خون گاڑھا ہو جاتا ہے۔ دل کب زور لگاتا ہے؟ جب خون گاڑھا ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو سب سے پہلے اپنے خون کو پتلا کرو، ایک بات سمجھ لو، جس کا خون گاڑھا ہوگا اس کے دل کو زور زیادہ لگانا پڑے گا تو سب سے پہلے دل کے پٹھے کمزور ہو جائیں گے، جس کو مایوکارڈیل مسلز کہتے ہیں۔ ہم ساری زندگی دل کی دوائیاں کھاتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے دل خراب ہوا اس وجہ کو دور نہیں کرتے، اور خون کو پتلا کرنے کی سب سے بہترین دوائی ادرک، لہسن، اناردانہ، پودینہ۔ میرے بھائیوں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب جنتی جنت میں جائیں گے تو سب سے پہلے کون سا مشروب ملے گا؟ زنجبیل کی شراب، اور عربی میں ادرک کو زنجبیل کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لہسن کھا کے مسجد میں نہ ہو، اس کی بو فرشتوں کو اچھی، 70 بیماریوں کی شفا ہے اس میں۔ اور ایک چیز جو پوری دنیا مانتی ہے، پوری دنیا میں سب سے بیسٹ بلڈ تھنر کون سا ہے؟ لہسن۔ یہ جو اناردانہ ہے قرآن میں اس کو رومان کہا گیا، اور ہر انار کے اندر ایک دانہ ایسا ہے جس میں جنت کا رس ہے، اور اس کی مزے کی بات یہ بتاتا ہوں کہ انار دل کے لیے اتنا زبردست ہے، اتنا زبردست ہے، میرے بھائیوں یہ سارا سال ملتا ہے، کبھی ہمیں پھل کی صورت میں اور ڈرائی فارم میں تو سارا سال ہی مل سکتا ہے۔ میرے بھائیوں یہ جو انار ہے اس کا 2 چمچ پانی میں ڈالو، اس کا دانہ ساری رات بھیگا رہنے دو، صبح اس کو اچھی طرح
مکس کرو، اور اگر وہ انار کے بیج کو چبا سکتے ہیں تو بہت اچھا، نہیں چبا سکتے تو اس کو گرائنڈ کر لو۔ دل کے مریضوں کو یہ انار کا پانی پلاؤ بہترین ہے، نہیں تو ادرک، لہسن، پودینہ، انار دانا۔ اور یہ جو پودینہ ہے میرے بھائیوں، 80% بیماریاں، امام نے قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے 80% بیماریاں جناتی ہیں، 80% بیماریاں، اور جنات کی بہترین دوائی پودینہ ہے، جنات کی بہترین دوائی پودینہ ہے۔ مگر میرے بھائیوں، آج ہم نے ان چیزوں کا استعمال، اور یہی سبب ہم بیمار ہیں۔ اچھا بتاؤ، اس میں مشکل کیا ہے؟ اگر اس کے بارے میں کوئی روایت نہ بھی ہو، ایک جنرلی پوچھنے لگا ہوں، جب آپ لوگ برگر کھاتے ہو، شوارما کھاتے ہو، کیا کبھی کسی سے دلیل پوچھتے ہو؟ کوئی ریفرنس پوچھتے ہو؟ آپ کو ایک میڈیسن میگا ماس آتی ہے، فوڈ سپلیمنٹ آتی ہے، آپ کو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ بھائی آپ کی صحت کے لیے یہ بڑی زبردست ہے، تو آپ جا کے پوچھتے ہو پہلے ڈاکٹر صاحب یہ حدیث بتاؤ، یہ کس حدیث میں آتا ہے؟ میرے بھائیوں، وہ چیزیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا کی ہیں وہ ہمارے لیے ہی پیدا کی ہیں، اس کو بکثرت استعمال کرو۔ یہ چٹنی 100 بیماریوں کا علاج ہے، دل کی جتنی تکالیف ہیں، ادرک، لہسن، پودینہ، اناردانا، اس کی چٹنی بناؤ میرے بھائیوں، بلڈ پریشر کے لیے، کولیسٹرول کے لیے، ٹرائی گلیسرائڈس کے لیے، جن کا ایچ ڈی ایل اور وی ایل ڈی ایل، میرے بھائیوں جس کا کولیسٹرول کا لیول بڑھ رہا ہے، میرے بھائیوں اس کی بہترین دوائی ہے۔ اور کولیسٹرول کا لیول اس وقت بڑھتا ہے جب خون گاڑھا ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک دوائی اور بناؤ، ایک کپ ادرک کا رس، ایک کپ لہسن کا رس، ایک کپ سیب کا سرکہ، اور ایک کپ لیمن کا رس۔ یہ 4 رس لو، ان کو آپس میں اچھی طرح مکس کرو، اور اس کو چھان لو، اور مٹی کے برتن میں اس کو اچھی طرح ابال لو۔ جب 4 کپ کا ایک کپ برن ہو جائے، 3 کپ باقی رہ جائیں، اگر پیشنٹ کو شوگر نہیں ہے، اس میں 3 کپ شہد ملا لو، اور کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے 2 چمچ 1 گلاس پانی میں ڈالو، اچھی طرح مکس کرو، اور یہ پانی پلاؤ۔ دل کے لیے بہترین ہے، یہ جو ویلبولر ڈزیز ہوتی ہیں، اکثر آپ نے سنا ہوگا اس کے 2 وال بند ہیں، اس کا 1 وال بند ہے، اس کا وال تنگ ہو گیا ہے، اس کی نالیوں میں کلاٹ آ گیا ہے۔ میرے بھائیوں بہترین 2 چیزیں۔ تیسری چیز میرے بھائیوں، دل کے لیے بہترین ٹونک ارجن کا درخت ہے۔ ارجن ایک درخت ہے میرے بھائی، اس کی چھال لو، 3 انچ لمبی اس کی چھال لو، 3 انچ لمبی، 3 انچ چوڑی، اور اس کو کاٹو، اور ہمیشہ چھال فریش لو، خشک چھال نہ لو، تازی چھال لو۔ 2 کپ پانی میں 3 انچ کی چھال کو چھوٹا چھوٹا کاٹ کے اس میں ڈالو، 1 اس میں سبز الائچی ڈالو، تھوڑا سا اس میں گڑ ڈالو، اچھی طرح پکاؤ، اتنا پکاؤ کہ 2 کپ کا 1 کپ رہ جائے، وہ پانی صبح، دوپہر، شام دو۔ میرے بھائیوں دل کے لیے بہترین دعا ہے، اور یورپ میں اس کی چھال کو خشک کر کے کیپسولوں میں بھر کے ارجنا کیپسول کے نام سے، میرے بھائیوں یہ $1.5 کا بکتا ہے 1 کیپسول۔ اور الحمدللہ پاکستان میں اس کے اتنے درخت ہیں کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ یا یہ انڈیا میں ہے یا یہ پاکستان میں ہے۔ تو یہ 3 دوائیاں استعمال کرو، اور خون سب سے زیادہ گاڑھا ہوتا ہے 2 سبب سے۔ پہلا سبب ہے سلور، سٹیل، نان سٹک، ٹیفلون، پریشر کوکر کا کھانا۔ جو کھانا پریشر کوکر میں پکتا ہے، جو کھانا سلور میں پکتا ہے، سٹیل میں پکتا ہے، نان سٹک میں پکتا ہے، ٹیفلون میں پکتا ہے، میرے بھائیوں وہ پکتا نہیں ہے، گلتا ہے، وہ گلتا ہے۔ اس کو سمجھو، پکے ہوئے میں اور گلے ہوئے میں ڈفرینس کیا ہے؟ میرے بھائیوں ایک سیب پکا ہوا ہے اور ایک سیب گلا ہوا ہے، کون سا کھاؤ گے؟ سارے کہیں گے پکا ہوا۔ ایک کیلا پکا ہوا ہے، ایک کیلا گلا ہوا ہے، کون سا کھائیں گے؟ پکا ہوا۔ لیکن گوشت کون سا کھاتے ہو؟ دالیں کون سی کھاتے ہو؟ چنے کون سے کھاتے ہو؟ میرے بھائیوں یہ جو میدہ ہے نا، اس کو رب تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے وہ پکے ہوئے کھانے کا ہے، گلے ہوئے کا
اس کو سمجھ لو. جتنی بیماریاں ہیں صرف دل کی نہیں, یہ جتنے وائٹل آرگنز ہیں, وائٹل آرگن کتنے ہیں, آپ کا دماغ, آپ کا دل, آپ کے پھیپھڑے, آپ کا میدا, آپ کے گردے. میرے بھائیوں, یہ صرف گلے ہوئے کھانے کی وجہ سے گل گئے, صرف گلے ہوئے کھانے کی وجہ سے گل گئے. تو میرے بھائیوں, کھانا مٹی کے برتن میں پکاؤ. مٹی کے برتن میں کھانا پکتا ہے اور باقی سارے برتنوں میں کھانا, اور ایک برتن اور ہے جس میں کھانا پکتا ہے, اس کو کاپر کہتے ہیں, جس کو تانبا یا پیتل کہتے ہیں. ارجن درخت ہے, کسی مالی سے پوچھ لو بتا دیں گے. تھائرائڈ کے بارے میں, ایک منٹ, ابھی ایچ بی کے بارے میں بتانا. تھائرائڈ میرے بھائیوں, یہ دو گلینڈ جہاں پہ ہوتے ہیں جس کو تھائرائڈ گلینڈ کہتے ہیں, یہ اس کے اندر سے ایک ہارمون نکلتا ہے جس کو تھائروکسین کہتے ہیں. میرے بھائیوں, اگر یہ خراب ہو جائے تو پانچ کام کرو. اپنا کھانا مٹی کی ہانڈی میں پکاؤ, سرسوں کے تیل میں پکاؤ, چینی کی جگہ گڑ لو, پتھر والا نمک لو, اور میرے بھائیوں اپنا پانی, یہ جو فلٹروں سے لے رہے ہو اس کو بند کرو, مٹی سے نکلا ہوا پانی پیو. میرے بھائیوں سمپل سمجھو, ہم جس خطے میں رہتے ہیں اس کو کہتے ہیں پنجاب. کیا کہتے ہیں؟ پنجاب. کیا مطلب ہوتا ہے پنجاب کا؟ پانچ پانی. میرے بھائیوں, جو پانی زمین سے نکل رہا ہے اس سے اچھا پانی کائنات میں کہیں بھی ہو سکتا, اور جو ایچ جو آر او سے نکل رہا ہے, یہ جو پلانٹ لگی ہیں اس کو آر او پلانٹ کہتے ہیں. میرے بھائی, اس کے اندر جو میمبرین ہوتی ہیں اس کو آر او میمبرین کہتے ہیں. یہ جو آر او میمبرین ہے, پانی کے جتنے منرلز ہیں سب کو سٹین کر دیتی ہے, اور جو پانی سٹین ہو جاتا ہے, چھن جاتا ہے, اس کا پی ایچ, ہمیں پانی وہ پینا ہے جس کا پی ایچ لیول 7.3 ہے. اپنے گھر میں پی ایچ پیپر لے کے آؤ. ایک ٹیسٹ کرنے کے لیے پیپر ملتا ہے جس کو پی ایچ پیپر کہتے ہیں, ٹیسٹ سٹپ ہوتی ہے, پی ایچ سٹپ ہوتی ہے. اس سے پہلے پانی کا پی ایچ چیک کرو. ہمیں پانی وہ پینا ہے جس کا پی ایچ 7.3 ہے. جو اس سے زیادہ ہوگا, 7.3 الکلائن پانی ہے, جو 7.3 سے نیچے ہوگا میرے بھائیوں وہ ایسیڈک ہوگا, اور جو ایسیڈک پانی ہوگا وہ گردے بھی خراب کرے گا, میدا بھی خراب کرے گا, آنتیں بھی خراب کرے گا, اور وہ سب سے زیادہ آپ کے باڈی میں جتنے بھی وہ گلینڈ ہیں جس کو ہم ذہن سے نکل گیا, اس بلا میں شیطان جی, اینڈوکرائن سسٹم. یہ جو اینڈوکرائن سسٹم کے گلینڈز ہیں میرے بھائیوں, یہ گلینڈ کام کرنا چھوڑتے جائیں گے جب ہماری باڈی میں ہارمون امبیلنس ہو جائیں گے. تو پانی وہ پیو جو مٹی سے نکل رہا ہے. اگر مٹی سے نکلا ہوا پانی اویلیبل نہیں ہے تو پانی کو 10 سے 12 گھنٹے مٹی کے برتن میں رکھ لو. جو پانی آپ مٹی کے برتن میں رکھ لیتے ہو تو اس پانی کا پی ایچ بھی بدل جائے گا اور اس کا ٹی ڈی ایس بھی بدل جائے گا. ہمیں وہ پانی پینا چاہیے جس کا پی ایچ 7.3 ہے اور جس کا ٹی ڈی ایس 250 سے لے کے 550 کے درمیان ہے. سر میری بہن کو 3 سال سے سر درد ہے, وہ پڑھ بھی نہیں سکتی, ہر قسم کا علاج کروایا آرام نہیں آتا. میرے بھائیوں, اگر بچے نابالغ ہیں یعنی اس کی عمر 16 سال سے کم ہے اور جسم میں کوئی بیماری ہے, بچوں کو کوئی بیماری ہو میرے بھائی, اس کو ماں باپ کے وضو اور غسل کے پانی سے نہلاؤ. بچے جو نابالغ ہیں میرے بھائی, ان کو سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میری امت کی کثرت اموات نظر بد کی وجہ سے ہے. میری امت کی کثرت اموات نظر بد کی وجہ سے ہے. حکیم امام نے قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, 80% بیماریاں جناتی ہیں اور بچوں کو لگنے والی 100% بیماریاں جناتی ہیں, اور جنات کی سب سے بہترین دوائی ماں باپ کے وضو اور غسل کا پانی ہے. میرے بھائیوں, ان بچوں کو جن کا مستقل کوئی پرابلم ہے نا, بچہ 6 سال کا ہے, 7 سال کا ہے, 10 سال کا ہے, 12 سال کا ہے, 14 سال تک, جو بالغ نہیں ہے میرے بھائیوں, ماں باپ کے وضو اور غسل سے اس کو علاج کرو. الحمدللہ اس وقت اتنے بچے ماشاءاللہ ٹھیک ہو رہے ہیں. ایک بیماری ہر گھر میں پائی جاتی ہے, بچے ضدی بڑے ہیں, بچے بات نہیں مانتے, لڑتے ہیں, ضد کرتے ہیں. میرے بھائیوں صرف ماں باپ اپنے وضو اور غسل کے پانی سے غسل دیں.
واللہ اتنے مریض ٹھیک ہوئے ہیں، اتنے مریض ٹھیک ہوئے ہیں، یوٹیوب پہ جاؤ اور جا کے دیکھو ماں باپ کے وضو اور غسل سے بیماریوں کا علاج، اس کے نیچے کمنٹس پڑھو اور دیکھو کتنے لوگوں نے کمنٹس دیے کہ ہمارے کون کون سے مسئلے تھے جو الحمدللہ ماں باپ کے وضو اور غسل سے بچے ٹھیک ہو گئے۔ تو اس کو اپنے ماں باپ کے وضو اور غسل سے غسل دو۔ یہ بیماری ہے برس فلبیری، جس کو لیوکوڈرما کہتے ہیں۔ میرے بھائیوں بہت آسان سا علاج ہے، علاج کیا ہے؟ سبز الائچی لو، سبز الائچی 5 لیٹر پانی لو، مٹی کے گڑے میں رکھو، 125 گرام سبز الائچی لو، اس کو کھول لو اور اس پانی کے اندر ڈال لو، ایک گلاس پانی لیتے جاؤ، پیتے جاؤ اور ایک گلاس ڈالتے جاؤ، یعنی جتنا پانی اس میں سے لینا ہے اتنا پانی اس میں ڈالتے جائیں گے، ایک ہفتے تک اسی میں پانی ڈالتے جائیں گے اور نیا پانی وہاں سے پانی لیتے جائیں گے اور نیا پانی ڈالتے جائیں گے، ایک ہفتے کے بعد سارا پانی چینج کر دو، پھر اس میں 5 لیٹر پانی ڈالو، 125 گرام سبز الائچی ڈالو۔ دوسرے نمبر پہ یہ 4 ہفتے تک یہی کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ 100 گرام کلونجی لو، 100 گرام میتھی دانہ لو۔ میرے بھائیوں یہ جو کلونجی اور میتھی دانہ ہے الحمدللہ اس پہ میں اپنے ہر مریض کو، ہر مریض کو، چاہے اس کو کینسر ہے، چاہے اس کو سر درد ہے، چاہے اس کو آرتھرائٹس ہے، گیسٹرائٹس ہے، ہیپاٹائٹس ہے، کوئی بھی بیماری ہو میں اپنے ہر مریض کو کلونجی اور میتھی دانہ لازمی دیتا ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کالے دانے کلونجی میں موت کے سوا ہر بیماری کی شفا ہے۔ تو میرے بھائیوں کلونجی لازمی استعمال کرو، اور یہ جو میتھی دانہ ہے اس کے بارے میں آج کی ماڈرن میڈیکل سائنس کہتی ہے باڈی میں جتنے ہارمون انبیلنس ہوتے ہیں اس کی سب سے بہترین دوائی ہے، اور روایت میں آتا ہے اگر لوگوں کو پتہ چل جائے میتھی دانے کا کتنا فائدہ ہے لوگ اس کو سونے کے عوض خریدیں۔ تو 100 گرام کلونجی لو، 100 گرام میتھی دانہ لو، دونوں کو مکس کر لو، اس میں میرے بھائیوں اس کا 1 چمچ مٹی کے گلاس میں رکھو، اس میں 1 لیمن نچوڑ، 4-5 قطرے اس میں زیتون کا تیل ملاؤ اور تھوڑا سا اس میں گڑ ملاؤ، صبح اس کو اچھی طرح مکس کر کے چھان کے یہ پانی پلاؤ، برس کے لیے بہترین ہے۔ اور اپنا تھوک، اگر برس چہرے پہ ہے تو میرے بھائیوں اپنا تھوک، صبح اٹھ کے اپنا تھوک بسم اللہ پڑھ کے، سورت فاتحہ پڑھ کے، کلی کیے بنا اپنا تھوک اس برس کے اوپر تھوڑی سی جگہ پہ لگاؤ، اگر آپ کا وہ برس ٹھیک ہو جائے تو اپنا تھوک پورے چہرے کے اوپر لگانا شروع کر دو۔ یہ 3 کام کرو انشاءاللہ انشاءاللہ برس ٹھیک ہو جائے گا۔ گردے واش کروانے پڑتے ہیں میرے بھائیوں، یوٹیوب میں میرا ایک پورا لیکچر ہے گردوں کا علاج بائی ڈاکٹر محمد شرافت علی، اس میں میں نے یہ جو 5 کام ابھی پہلے بتائے یہ ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں کچھ دوائیاں بتائی ہیں، وہ 28 منٹ کا لیکچر ہے، اس پورے کو سنو انشاءاللہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ 10 سال کے بچے کو شوگر ہے اور اٹیک ہوا تھا، یرکان کا علاج، یوٹیوب میں جاؤ میرے بھائیوں، یہ تینوں چیزوں، یہ بچوں کے جو شوگر ہے اس کے بارے میں پورا ایک لیکچر ہے، یوٹیوب پہ جا کے اس کو فائنڈ آؤٹ کرو، اس میں میں نے تقریباً 5 چیزیں بتائی ہیں، وہ سارے کام کرو۔ اور یہ جو یرکان ہے، یرکان کوئی ہو، پیلا یرکان ہے یا کالا یرکان ہے، ہیپاٹائٹس اے بی سی ڈی ای، کوئی بھی ہے میرے بھائیوں، پورا میرا ایک لیکچر ہے جگر کے کینسر کا علاج بائی ڈاکٹر محمد شرافت علی، یوٹیوب پہ لکھو، وہ تقریباً 28 منٹ کی ویڈیو ہے، اس کو دیکھو، اس میں پوری تفصیل کے ساتھ بتایا ہے کہ آپ جگر کی بیماریوں کو، جگر کے کینسر اور جگر کی جتنی بیماریاں ہیں اس کو ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ سر آپ کی کوئی کتاب مارکیٹ میں آئی ہے تو نام بتا دیں۔ جی میری ابھی ایک کتاب آئی ہے نماز اینڈ ماڈرن میڈیکل سائنس، ابھی کوئی لینا چاہے تو ابھی بائٹ سے بھی مل سکتی ہے، عثمانوں کتابیں پڑھنا، اس کے ساتھ جائیے گا ذرا پلیز کتاب لے آئیے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، لیڈیز کے چہروں پر بال آنا، ان کی وجہ، علاج اور پرہیز بتا دیں۔ میرے بھائیوں بہترین علاج ہے، یہ جو خواتین کے چہروں پہ بال آ جاتے ہیں میرے بھائیوں یہ ہارمون انبیلنس کی وجہ سے ہوتے ہیں، یہ چہروں پہ جو بال خواتین کے آ جاتے ہیں یہ ہارمون کے انبیلنس ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اور الحمدللہ اتنا زبردست نسخہ ہے، 1% بھی نقصان نہیں، اور اس کے بارے میں بھی پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا۔ پہلی چیز میرے بھائیوں سجدہ لمبا کرو، جتنے لوگوں کے چہروں پہ ایکنی ہے، پمپل ہے، فریکل ہے، بلیک سرکل ہے، بلیک سپاٹ ہے،
چہرے کی کوئی بیماری ہے میرے بھائیوں صرف سجدہ لمبا کرو، صرف سجدہ لمبا کرو، جب سجدہ کرو گے تو سارا خون کدھر آئے گا؟ فیس کی طرف، اور میرے بھائیوں جب فیس پہ خون آئے گا تو خون چہرے کی ساری گندگیوں کو، ساری گندگیوں کو اپنے ساتھ اپنے اندر ابزارب کرے گا اور چہرہ کیسا ہو جائے گا؟ تر و تازہ ہو جائے گا۔ پہلا کام سجدہ کرو، ہر نماز کے بعد 5 منٹ کا سجدہ کرو۔ دوسرا کام رات کو دانت صاف کرو۔ میرے بھائیوں کسی کو دانتوں کا کوئی پرابلم ہے، دانتوں میں ٹھنڈا گرم لگتا ہے، خون آتا ہے، داڑھوں میں درد ہوتا ہے، دانتوں کا کوئی مسئلہ ہے، میرے بھائیوں کیلے سے برش کرو۔ کیلے سے، یہ جو کیلا ہوتا ہے نا، 1 انچ کا ٹکڑا کیلے کا لو، اس کو برش کی اپوزٹ سائڈ سے میش کرو اور رات کو کیلے سے برش کرو۔ صبح اٹھ کے کولی کیے بنا اپنا تھوک اپنے دانوں پہ لگاؤ، اپنے دانوں پہ لگاؤ، واللہ چہرہ اتنا زبردست چمکدار ہوگا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے، رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے تھے تو یہ صورتیں پڑھ کے، سورت فاتحہ پڑھ کے، اس کے بعد سورت اخلاص پڑھ کے، فلک پڑھ کے، ناس پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ تھتکارا کرتے تھے، ایسے تھوکتے تھے، اس کو چہرے پہ ملتے تھے۔ اور میرے بھائیوں یہ سنت ہے، اس کو رات کو بھی کرو، اس کو دن کو بھی کرو۔ رات کو دانت صاف کر کے، بسم اللہ پڑھ کے، سورت فاتحہ پڑھ کے اپنا تھوک اپنے چہرے کے اوپر لگاؤ۔ یہ جو سیاہیاں پڑ جاتی ہیں، یہ جو دبے پڑ جاتے ہیں، واللہ اتنا زبردست علاج ہے، 1 ہفتہ کر کے دیکھو، آپ کو خود فرق پتہ چل جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ یہ جو چہرے کے اوپر بال آتے ہیں، ایک سجدہ لمبا کرو۔ دوسرے نمبر پہ 100 گرام کلونجی، 100 گرام میتھی دانہ۔ میرے بھائیوں یہ 100 بیماری کا علاج ہے۔ کلونجی اور میتھی دانہ برابر مقدار میں لو۔ خواتین کو کوئی پرابلم ہے، ان کو مینسز نہیں آ رہے، خواتین کے اندر یہ بہت مسئلہ ہے، خواتین کے مینسز کی بہت پرابلم ہے، ہارمون کی بہت پرابلم ہے، یوٹرس کے اندر ٹیومر ہو جاتا ہے، فائبرائڈز ہو جاتے ہیں، گلٹیاں بن جاتی ہیں، سسٹ بن جاتی ہے فلوپین ٹیوب کے اندر، اووریز کے اندر۔ میرے بھائیو بہترین علاج ہے، 100 گرام کلونجی لو، 100 گرام میتھی دانہ لو، اس کا 1 چمچ رات کو بھگو کے رکھ دو، رات کو اس کے اندر لیمن اور زیتون کا تیل ملاؤ، تھوڑا سا اس میں گڑ ملاؤ، صبح اچھی طرح اس کو مکس کرو اور یہ دو۔ دوسرے نمبر پہ ادرک، لہسن، پودینہ، اناردانہ برابر مقدار میں، اور سبز مرچ حسب ذائقہ، اس کی چٹنی بنا کے ایک اپنا تھوک لگانا ہے چہرے پہ داغ دبوں کے لیے، اور بالوں کے لیے سجدہ لمبا کریں گے، کلونجی میتھی دانے کا پانی پئیں گے، اور اس کے ساتھ یہ جو چٹنی ہے ہر کھانے کے ساتھ صبح بھی اور دوپہر بھی استعمال کریں گے۔ جو اکثر بچیوں یہ خوراک والی نالی بند ہو جاتی ہے، یہ میرے بچے کو ہے، اینڈوسکوپی بھی ہوتی ہے اگر کسی، صرف کھانے کو۔ میرے بھائیوں میدے کی کوئی تکلیف ہے، میدے کی کوئی تکلیف ہے، حکیم لقمان اپنے بیٹے کو ایک نصیحت کیا کرتے تھے، حکیم لقمان کہا کرتے تھے، بیٹا دانتوں کا کام کبھی آنتوں سے نہ لینا، دانتوں کا کام کبھی آنتوں سے نہ لینا۔ دانت 4 طرح کے ہوتے ہیں، 1 نوک والے، 2 نوک والے، 3 نوک والے، 4 نوک والے۔ 1 نوک والے کا کام ہے کاٹنا، 2 کا کام ہے پھاڑنا، 3 کا کام ہے چیرنا، 4 کا کام ہے پیسنا۔ کاٹنا، پھاڑنا، چیرنا، پیسنا کام ہے دانتوں کا۔ دانتوں کو اللہ تعالیٰ نے بنایا سٹون کا، کیلشیم کا، اور میدے کو بنایا اللہ تعالیٰ نے فائبر کا، گوشت کا۔ تو جو کام دانت کر سکتے ہیں کیا میدا کر سکتا ہے؟ آپ فرمایا کرتے تھے، 1 لقمے کو بیٹا اتنا چباؤ جتنے دانت ہیں، 1 لقمے کو اتنا چباؤ جتنے، کتنے دانت ہیں؟ جب آپ 32 بار کھانے کو چباؤ گے کھانا بن کیا جائے گا؟ پانی بن جائے گا، سلائیوا بن جائے گا۔ کبھی میدے کو کام کرنا پڑے گا، کبھی جگر کو کام کرنا پڑے گا، کبھی آنتوں کو کام کرنا پڑے گا۔ میرے بھائیوں صرف کھانے کو چبانا شروع کر دو۔ یہ گیس آج عام ہے، جس کو گیسٹرائٹس کہتے ہیں، یہ قبض بالکل عام ہے، ہر دوسرا بندہ قبض میں مبتلا ہے۔ قبض جس کو ہوگی اس کو بواسیر ہوگی، اس کو فیسٹولہ ہوگا جس کو بکندر کہتے ہیں، جس کا پیٹ خراب ہوگا اس کو تذابیت ہوگی، جس کو تذابیت ہوگی اس کا خون گاڑھا ہوگا۔ میرے بھائیوں صرف کھانے کو 32 بار چباؤ، کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پانی پیو، 1.5 گھنٹہ بعد پانی پیو، اور 1 لقمے کو 32 بار چباؤ۔ میرے بھائیوں جو 32 بار چبائے گا
انشاءاللہ اس کو خوراک کی نالی کا کوئی پرابلم ہونے والا میرے بھائیوں خوراک کی نالی کا اس کو پرابلم ہوگا جو کھانے کو جلدی جلدی چبائے گا اور چبا کے پوری طرح وہ چبا نہیں ہوگا اور اس کو نگلنے کی کوشش کرے گا تو کھانا بڑے بڑے ٹکڑوں میں ہوگا تو وہ گلے میں جا کے کیا کرے گا اٹک جائے گا. ڈاکٹر صاحب پیشاب کرنے کے بعد پیشاب کے قطرے آنے کا علاج بتا دیں. میرے بھائیوں جس کو پیشاب کے بعد قطرے آتے ہیں دوائیاں مت کھاؤ, ایک سجدہ لمبا کرو اور ایک سوچ پاکیزہ کرو. سجدہ لمبا کرو گے سوچ خود بخود پاکیزہ ہو جائے گی, اور ہر نماز کے بعد 5 منٹ سجدہ کرو اور رو کہ اے اللہ مجھے جو کرنا چاہیے تھا میں وہ نہیں کر سکا, مجھے جو کرنا چاہیے تھا وہ میں, اور جو نہیں کرنا چاہیے تھا شیطان نے وہ مجھ سے کروا لیا, اللہ مجھے معاف کر دے. اپنی سوچ کو جتنا پازیٹیو کرو گے میرے بھائیو یہ سجدہ ایک ایسی حالت ہے, سائنس بھی کہتی ہیں اور پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا, اگر لوگوں کو پتہ چل جائے سجدے کی حالت میں کیا ملتا ہے تو لوگ کبھی بھی سجدے سے سر کو. اور آج کی ماڈرن میڈیکل سائنس کہتی ہے انسان سب سے زیادہ پیسفل سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. جب سجدہ کرتا ہے تو زمین کے اندر ایک گریوٹی ہے جس کو فورس آف گریوٹی کہتے ہیں, اس کا کام ہے ایوری انیسیسری فورس کو اپنے اندر ابزارب کرنا. ہمارے مائنڈ میں ایک دن میں 60,000 ڈفرینٹ تھاٹس آتے ہیں میرے بھائیوں, سائنس کہتی ہے یہ 60,000 تھاٹ برین کے ساتھ جب ٹکراتے ہیں تو یہ لہریں ہوتی ہیں, یہ ویوز ہوتی ہیں, ریڈیئیشن ہوتی ہیں, جیسے یہ ٹکراتی ہیں دماغ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. بندہ کہندا نہیں مینوں سمجھ نہیں آ رہی کیوں لگ پیا, چنگا بھلا میں گھروں آیا پتہ نہیں ہوں مینوں کیوں لگ پیا. میرے بھائیوں وہ ریڈیئیشن جب ٹکراتی ہیں تو ہمارے اندر انڈرسٹینڈنگ سکلز تھوڑی دیر کے لیے ہم شارٹ ٹرمز کے لیے لاس آف میموری ہو جاتا ہے. ہوتا ہے نا سم ٹائم ہمیں لکھنے کے لیے کہا جاتا ہے رفاقت لکھو, وہ لکھا ہی نہیں جاتا, وہ کیا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں شارٹ ٹرم میموری لاس, شارٹ ٹرم کے لیے میموری لاس ہو جاتی ہے. وہ کیوں ہوئی, کیونکہ کچھ ریڈیئیشن آئی تھی اس کو ہم نے زمین میں ابزارب نہیں کیا. جب ہم 5 وقت نماز پڑھیں گے فجر کے وقت, ظہر کے وقت, عصر کے وقت, مغرب کے وقت, عشاء کے وقت, جب ہم آ کے اپنے ماتھے کو اپنی اس ناک کو خاک آلود کریں گے تو وہ ساری کی ساری ریڈیئیشن یہاں سے نکل کے زمین کے اندر چلی جانی تھی. ہم نے وہ ریڈیئیشن زمین کو دی نہیں, وہ برین میں رہی تو میرا دماغ خراب ہو گیا. تو میرے بھائیوں ہمیں کیا کرنا ہے, یہ جو پیشاب کے بعد قطرے آتے ہیں سب سے پہلے یہ جو دماغ ہے یہ کنٹرولر ہے, جس کا دماغ ٹھیک ہے نا اس کے سارے سسٹم ٹھیک ہیں. اگر ڈرائیور ٹھیک نہ ہو تو بتاؤ گاڑی ٹھیک چلے گی. میرے بھائیوں آج ہم سب کا دماغ خراب ہے اور ہم سب کے دماغ کو کس چیز کی ضرورت ہے, سجدے کی, کیونکہ جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو کس کے قریب ہوتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے, کیونکہ نماز میں انسان سب سے زیادہ سجدے کی حالت میں اپنے رب کے قریب ہوتا ہے. جتنا لمبا سجدہ کرو گے انشاءاللہ تمہارے سسٹم اتنے مضبوط ہو جائیں گے. اور پیشاب کے قطروں کے لیے 2 میڈیسن, صبح دوپہر شام 2-2 کیلے کھاؤ, 2-2 کیلے کھاؤ. دوسرے نمبر پہ ایک بہت سمپل سی ریمیڈی ہے, سفید موسلی ہے, سیاہ موسلی ہے, اسگند نگوری ہے, یہ 50-50 گرام اور کوزا مصری 150 گرام, یہ 4 چیزیں لو. میرے بھائیوں میں پچھلے 20 سال سے یہ دوائی الحمدللہ لوگوں کو بتا رہا ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ سمل الحمدللہ میں نے آج تک کوئی ایسا بندہ نہیں دیکھا, صرف ایک شخص کے علاوہ جس نے آ کے یہ کہا مجھے فرق نہیں پڑا, اور یہ صرف 10 سے 15 دن استعمال کریں گے. ایک منٹ, یہ کسی نے سوال لکھا کیرا یا بلغم کا علاج, صرف سجدہ کرو, صرف سجدہ کرو. میں نے یہ جو کتاب لکھی ہے, کتاب لے کے آئے آپ, میں نے جو کتاب لکھی ہے اس کے اندر صرف سجدے سے ہم 80 بیماریوں کا علاج کر سکتے ہیں. یہ شوگر کا بہترین علاج ہے میرے بھائیوں, 100 گرام کلونجی, 100 گرام میتھی دانہ, اس کو آپ روزانہ رات کو مٹی کے گلاس میں بھگو کے رکھو, صبح اس کو چھان کے وہ پیو, اس کے ساتھ اپنا کھانا مٹی کے برتن میں پکاؤ, سرسوں کے تیل میں پکاؤ, چینی کی جگہ گڑ استعمال کرو, پتھر والا نمک استعمال کرو. میرے بھائیوں یہ جو آپ کے گھر میں نمک ہے نا اس نمک کو سمجھ لو, یہ جو نمک ہے نا نمک نہیں ہے, یہ نمک انسان کے کردار کو بناتا ہے.
نمک کس کو بناتا ہے؟ بس کر لیں. نمک کس کو بناتا ہے؟ ہم کہتے نہیں یار بندہ بڑا نمک حلال ہے, اور ہم کہتے ہیں یہ بندہ بڑا نمک. میرے بھائیوں, انسان کے حلال اور حرام ہونے میں نمک کا کردار ہے, لیکن ہم نے کبھی نمک کے بارے میں, امام ابن قیم نے کتاب لکھی زاد المعاد, آپ لکھتے ہیں جو بندہ سمندر کے پانی سے نمک بنائے گا, اس کو استعمال کرے گا, وہ اپنے بدن میں ان گنت بیماریوں کو بھر لے گا. اور آج ہمارے گھر میں نمک کون سا ہے؟ سی سالٹ. کون سا ہے؟ جس کو آپ آیوڈائز نمک کہتے ہو. اور میرے بھائیوں, جو بندہ پتھر والا نمک کھائے گا, آج کی ماڈرن میڈیکل سائنس کہتی ہے اس میں 84 ڈفرینٹ منرلز ہیں. یہ جتنی لوگوں میں بزدلی آئی ہے, پہلے سانپ کو دیکھتے تھے لوگ مارنے کی طرف بھاگتے تھے, اور آج چھپلی کو دیکھ کے, کاکروچ کو دیکھ کے, چوہے کو دیکھ کے مارنے کی طرف بھاگتے ہیں کہ بھاگنے ڈرنے کی طرف بھاگتے ہیں؟ یہ جو ڈر ہے نا, یہ نمک کی وجہ سے ہے. میرے بھائیوں, اپنا نمک بدلو. آپ کو پتہ ہے آپ کا یہ جو کھیوڑا کا پنک ہمالین سالٹ نمک ہے کتنے کا کلو بکتا ہوگا؟ کتنے کا؟ پوری دنیا میں سب سے کھانے کی جو قیمتی چیز ہے وہ نمک ہے. اور آپ کو پتہ ہے ہمارا نمک 90 گرام نمک $26 کا ہے. 90 گرام نمک $25.50 کا ہے. $25.50 کا مطلب کیا ہے؟ کتنے پیسے بنیں گے؟ تقریباً 4000 روپیہ. تو 90 گرام کتنے ہوتے ہیں؟ 2 چھٹانک سے 10 گرام, یعنی 2 چھٹانک کا نمک کتنے کا ہے؟ تو ساڑھے کار مفت پیا ہوا سی کھاندے نہیں. وجہ, کیونکہ آپ کو کسی نے اس کے بارے میں بتایا نہیں. ٹی وی میں کمرشل آئی آیوڈائز نمک آپ کی صحت کو بہتر جانتا ہے, اور سب نے اپنا وہ نمک چھوڑ کے کون سا کھانا شروع کر دیا؟ میرے بھائیو, اپنا نمک چینج کرو. اور پانچویں نمبر پہ, اپنا پانی زمین کا پیو. اگر زمین کا پانی نہیں پی سکتے تو میرے بھائیو, کم از کم پانی کو 5 سے 7 گھنٹے مٹی کے برتن میں رکھو, جس کو گڑا کہتے ہیں, وہ پانی استعمال کرو. ڈاکٹر صاحب, میری والدہ صاحبہ کو گھٹنوں اور جوڑوں کا اکثر درد رہتا ہے, آپ کا بتایا ہوا کشتہ کافی فرق ہے, لیکن اب بھی ٹانگ کو, پتہ نہیں میں نے کون سا کشتہ بتایا. میرے بھائیو, جوڑوں کو درد کسی کو بھی ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں گھٹنے چینج کروا لو. آپ کو ایک گفٹ دے کے جانے لگا ہوں. میرے پاس امریکہ سے پیشنٹ آئے, وہ پاکستان میں گھٹنے چینج کروانے کے لیے آئے تھے, اور وہ آلریڈی ایک گھٹنا اپنا امریکہ سے چینج کروا کے آئے تھے, دوسرے میں بھی درد تھا. اور وہ بتاتے ہیں کہ پاکستانی تقریباً ہمارا 36 لاکھ کے قریب لگا اس گھٹنے کو ٹھیک ہونے میں, اور کہتے درد ابھی بھی ہے. 16 کے 17 دن انہوں نے یہ طریقہ چیز اپنائی. 3 چیزیں ہیں, شہد, دار چینی اور چونا. یہ جو پان کے اوپر چونا نہیں لگاتے, شہد, دال چینی, چونا, تینوں کو مکس کر کے پیسٹ بنا لو. اگر وہ گاڑھا بنے, تھوڑا سا اس میں پانی ڈال کے گھٹنے کے اوپر لیپ کر لو. یہ جو گھٹنوں میں گیپ آ جاتا ہے, بعض اوقات آپ سنتے ہو گھٹنے رگڑ کھا رہے ہیں, کڑک کڑک کی آوازیں آ رہی ہیں, میرے بھائیوں, اس لیپ کو رات کو کرو, اس کے اوپر روئی رکھو اور اس کو گرم پٹی سے باندھ لو, کرے بینڈی سے باندھ لو. صبح نیم اور بیری کے پتے لو, نیم اور بیری کے پتے لو, اس میں نمک ڈالو, اس کو پانی کو اچھی طرح ابال کے صبح اس گھٹنے کو دھو لو, اور اس کے اوپر زیتون کا تیل مالش کر لو. میرے بھائیوں, 15 سے 20 دنوں میں گھٹنے کا درد ختم ہو جائے گا. اس کے ساتھ میرے بھائیوں, یہ جو ادرک لہسن پودینے کی چٹنی ہے یہ استعمال کرو, کلونجی اور میتھی دانے کا. میرے بھائیوں, یہ جو پانی ہے وہ استعمال کرو. ڈاکٹر صاحب, تھکاوٹ کا کوئی علاج بتا دیں, جسم بہت درد ہوتا ہے. میرے بھائیوں, تھکاوٹ کا صرف ایک علاج ہے, کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پانی پیو, 1.5 گھنٹہ بعد پانی پیو, ایک لقمے کو 32 بار چباؤ. جب آپ کھانے کو 32 بار چباؤ گے, کھانا آپ کو کیا دے گا؟ طاقت دے گا. وہ جتنی طاقت دے گا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ سوال پوچھا, مرغی کا کیا علاج ہے؟ میرے بھائیوں, مرغی کا بہت طویل علاج ہے, یہ پھر کبھی بات کریں گے. قد چھوٹا رہ جانے کی کیا وجوہات ہیں اس کا علاج؟ میرے بھائیوں, وجوہات تو بے شمار ہیں, علاج بتا دیتا ہوں. 3 کام کرو. پہلا کام میرے بھائیوں, یہ جو اسکپنگ ہوتی ہے, رسہ پھلانگنا, یہ رسہ پھلانگو. اور پنجوں پہ نہیں پھلانگنا, پورے پاؤں پہ پھلانگنا ہے, اور پاؤں کو 4 سے 6 انچ اوپر اٹھانا ہے. دوسرے نمبر پہ باسکٹ بال کھیلو, بچے کا جتنا قد ہے اس سے ڈبل ہائٹ پہ رنگ بناؤ, اور بچے کو 100 سے 200 دفعہ جمپ لے لے کے اس کے اندر بال ڈالو. جب وہ جمپ لے گا, وہ اوپر کو جائے گا, زمین کے اندر جو فورس آف گریویٹی ہے وہ اس کو نیچے کو کھینچے گی, وہ پش اپ اوپر کو کرے گا, زمین نیچے کو کھینچے گی, اس کی ہڈیاں لمبی ہو جائیں گی.
تیسرے نمبر پہ اس کو بانس کا مربع کھلاؤ، بانس کا مربع کھلاؤ۔ میرے بھائیو 36 سال کی عمر میں 2 انچ قد بڑھا ہے ماشاءاللہ۔ اگر بچپن یا جوانی میں بال سفید ہو جائیں تو کیا کوئی علاج ہے؟ میرے بھائیو بال سفید اگر ہو جائیں سجدہ لمبا کرو، سجدہ لمبا کرو۔ اور ایک چیز اپنی زندگیوں سے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دو، وہ ہے صابن اور شیمپو۔ میرے بھائیو دودھ سے نہاؤ، دودھ سے نہاؤ، دودھ سے نہاؤ۔ آج سے 100 سال پہلے اقبال نے کہا تھا، دودھو نہاؤ پھودو پھلو۔ جو دودھ سے نہائے گا وہ پھودے گا بھی، وہ پھلے گا بھی۔ دودھ سے کیسے نہاتے ہیں میرے بھائیو؟ جتنا سرسوں کا تیل باڈی پہ لگتا ہے نا، صرف دودھ کی مالش کرو، سر میں اچھی طرح دودھ کی مالش کرو اور پانی کے ساتھ سر کو دھو لو، اور دودھ گائے کا لو۔ اکثر لوگ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہم دودھ سے نہانا شروع ہوئے سر سے اسمیل ہی نہیں جاتی۔ تو میرے بھائیو وہ اسمیل اس وجہ سے نہیں جاتی، ہم بھینس کے دودھ سے نہاتے ہیں، بھینس کے دودھ میں فیٹ زیادہ ہوتا ہے، اس کی اسمیل ہوتی ہے۔ گائے کے دودھ لو، جو ملائی کے بنا والا ہو اس کو استعمال کرو۔ پیشاب کے اور منی کے قطرے آتے ہیں، ابھی اس کے بارے میں بتا دیے۔ نوجوان لڑکوں کے بال عمر سے پہلے سفید ہو رہے ہیں، ابھی اس کے بارے میں بتا دیے۔ الرجی ہے 3 سال ہو چکے، سر میں سکڑ بن جاتے ہیں۔ میرے بھائیو دودھ سے نہاؤ، انشاءاللہ بہترین علاج ہے۔ 2 سال کا بچہ ہے، اس کو بچپن سے شرمگاہ کے نیچے نالیوں میں اور گولیوں میں، ماں باپ کے وضو اور غسل سے اس کو غسل دو۔ سر کا نمبر چاہیے، میری آپ ہی نے کچھ پوچھنا ہے، 03218899489۔ اس سے آسان حل بتاتا ہوں، گوگل پہ جاؤ، ڈاکٹر محمد شرافت علی کانٹیکٹ نمبر لکھو گے، گوگل سے آپ کو نمبر مل جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب میری اہلیہ کے پاؤں پر چھالے بنتے ہیں، پھر ان میں ریشہ بن جاتا ہے، بہت درد ہوتا ہے، پانی بھی اس پر پڑ جاتا ہے، پھر جب ایک چھالہ ختم ہوتا ہے اور بن جاتا ہے۔ یہ ہلدی اور دال چینی والا دودھ پلاؤ، بچوں کا ماتھا آگے بڑھ جاتا ہے، اس کا علاج بتائیں۔ بچوں کا یہ جو ماتھا ہے، مائیں پہلے سروں کو بنایا کرتی تھی، اب انہوں نے سروں کو بنانا چھوڑ دیا ہے، صرف اس کے سر کو دباتے رہو۔ میرے بھائیو بچہ جب تک، میرے بھائیو 1-2 سال کا نہیں ہوتا، اس کی یہ ہڈیاں بہت نرم ہوتی ہیں، آپ اس کو آہستہ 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 دباتے رہو، وہ سر کی ہڈی واپس چلی جائے گی۔ 18 کا علاج، پتے میں پتھریاں ہیں، 18 کا علاج لمبا ہے، پتے کی پتھری کا بہترین علاج ہے، ایک گلاس پانی لو، اس میں پورا ایک لیمو ملاؤ، اچھی طرح اس کو ابال لو، ایک چمچ اس میں زیتون کا تیل، ایک چمچ شہد ملا کے میرے بھائیوں وہ صبح شام پلاؤ، پتھریوں کا بہترین علاج ہے۔ اس کے علاوہ خربوزے آئیں گے، پورا خربوزہ اس کا جوسر میں سے جوس نکال لو، چھلکے سمیت، بیجوں سمیت، سب کچھ اس کا جوسر میں سے جوس نکال لو، اس کو چھان لو، وہ پانی پیو، پتے کی پتھری کا بہترین علاج ہے۔ بارش سے سانس کا مسئلہ ہو جاتا ہے، یہ جس کو بارش سے سانس کا مسئلہ ہوتا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے گھر میں سلور، سٹیل، نان سٹک، ٹیفلون، پریشر کوکر کے برتن ہیں، صرف مٹی کے برتن میں وہ کھانا پکاؤ۔ یہ جس کو مسئلہ ہے بارش کے، یعنی نمی سے جس کو سفوکیشن ہوتی ہے، سانس پھولتا ہے، اس کا سب سے بڑا مسئلہ اس کے گھر میں سلور، سٹیل، نان سٹک کے برتن ہیں۔ مٹی کے برتن میں کھانا پکاؤ، سرسوں کے تیل میں کھانا پکاؤ، چینی کی جگہ گڑ لو، پتھر والا نمک لو، یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ پلندی پہ کھانے سے یا پہاڑی علاقے سے ٹھنڈی جگہ سے جانے سے سانس پھولتا ہے، یہ وہی مسئلہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب پہلے ہرنیا تھا، آپریشن کروایا، ناف کے اوپر بھی تھی۔ جس کو ہرنیا ہے صرف رکوع لمبا کرو، صرف رکوع لمبا کرو، اور رکوع کرو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے سے۔ کمر کی ہڈی کو سیدھا کرو، ٹانگوں کی ہڈی کو سیدھا کرو، بازوؤں کی ہڈی کو سیدھا کرو، لمبا رکوع کرو، انشاءاللہ ہرنیے کا علاج ہے۔ گھر میں جادو کا اثر ہے، کپڑے کٹ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں جادو کا بہترین علاج، یہ بات سمجھ لو، جادو اتنا پھیلے گا جتنا بولو گے، جادو اتنا پھیلے گا جتنا، اگر جادو ہو جائے اس کو کبھی ڈسکس مت کرو، اس کو کبھی ڈسکس مت کرو، بلکہ اشاروں کنایوں سے دوسروں کو بتانے کی کوشش کرو۔ اور ایک علاج بتاتا ہوں، اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کرو، اس کو سائنٹیفکلی سمجھو، سائنس کہتی ہے یہ جو آواز ہے، یہ جو آواز ہے، پوری دنیا کی سب سے طاقتور چیز آواز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے جس چیز کا انتخاب کیا وہ کیا تھا، کیا تھا؟ جبریل کیا لے کے آتے تھے؟ وحی، اور وحی کیا تھی؟ آواز۔ قرآن کیا ہے؟ کلام اللہ، اللہ کا، یہ اللہ کی آواز ہے، اللہ کی بات ہے، اللہ کا بول ہے۔ سائنس کہتی ہے اس پورے یونیورسل میں سب سے طاقتور چیز آواز ہے، آواز ہے۔ میرے بھائیو جادو صرف آپ کو ڈراتا ہے،
جادو صرف آپ کو، اور اگر آپ ڈر گئے تو سمجھو وہ طاقتور ہو گیا، اور اگر آپ اس سے ڈرے، میرے بھائیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، ایک صحابی کہنے لگے میں مسجد میں آ رہا تھا، میرے پیچھے کسی کے چلنے کی آواز آ رہی تھی اور میں ڈر گیا، میں نے دوڑ لگا دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نے کھڑے ہو کے زور سے اللہ اکبر کیوں نہ کہا، اس کی ہوا نکل جانی تھی۔ میرے بھائیوں ڈرنا، جادو سے ڈرنا، صرف اونچی آواز میں، سائنس کہتی ہے یہ جو بول آپ بولتے ہو نا اس کی تصویریں بنتی ہیں، اس کی سائنس کہتی ہے جو بول بولتے اس کا امیج بنتا ہے، ہر بول کا ایک کلر بنتا ہے، ہر بول کا ایک ڈیپتھ بنتی ہے، ہر بول کی ایک فریکوینسی ہوتی ہے۔ میرے بھائیو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے آواز کا انتخاب کیا، اور دنیا کے خاتمے کے لیے کس چیز کا انتخاب کیا؟ آواز کا۔ میرے بھائیو زندگی بھی بنتی ہے آواز سے اور ختم بھی ہوتی ہے، اور سب سے زیادہ انسان جہنم میں کس کے سبب جائیں گے؟ آواز سے، آواز سے۔ اور جنت میں کس کی وجہ سے جائیں گے؟ اور حکیم لقمان نے سچ کہا تھا، جب حکیم لقمان کو کہا گیا اس بکری کی سب سے بہترین چیزیں لے کے آؤ، تو وہ کیا لے کے آئے تھے؟ زبان۔ اور آپ نے فرمایا پورے بدن میں اگر زبان ٹھیک ہے تو پورا بدن، اور اگر زبان ٹھیک نہیں ہے تو، اور سچ بتاؤ آج ہم سب کی خراب کیا ہے؟ اندے تے کنٹرول۔ جادو پھیلتا ہی زبان کی وجہ سے ہے۔ میرے بھائیو یہ پورا بہت لمبا لیکچر ہے، اس میں بعد میں بات کریں گے۔ زبان کا خشک ہو جانا، بار بار پیاس محسوس ہونا، خاص طور پر رات کو سوکھ، میرے بھائیو پیاس صرف اس بندے کو لگتی ہے جس کے اندر آگ ہے، جس کے اندر۔ صرف معاف کرنا سیکھو، صرف معاف کرنا۔ اور معاف کرنا پتہ کیا ہوتا ہے؟ اے نندا جا تینوں معاف کیتا، تینوں معاف کیتا، تینوں معاف کیتا، تینوں معاف کیتا۔ معاف کرنے کا مطلب ہے یہاں سے چھوڑ دینا۔ معاف کرنا کیا ہے میرے بھائیو؟ یہ جو دماغ لوگوں کی باتوں کو پکڑ لیتا ہے نا، انہیں مینوں اینج کیا سی، انہیں مینوں اینج کیا سی، انہیں اینج کیتا سی، انہیں اینج کیتا سی، ہمارا دماغ باتوں کو پکڑ لیتا ہے، اور اللہ چاہتے ہیں معاف کر دو۔ معاف کرنا پتہ کتنا بڑا عمل ہے، لیلۃ القدر کی رات ہو، لیلۃ القدر کی، اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر دیتا ہے مگر جس نے قطع تعلق کی اس کو اللہ معاف۔ اور لیلۃ القدر کی سب سے بہترین دعا کیا ہے؟ اللہم انکا عفوون تحب العفو فاعف، اللہ معاف کرنے والا ہے، معافی کو۔ معاف کرنا ہوتا ہے چھوڑ دینا۔ میرے بھائیوں جو چھوڑ دے گا نا وہ دوسرے کو نہیں چھوڑے گا، وہ اپنے آپ کو چھوڑے گا۔ اگر نہیں چھوڑو گے تو دماغ خراب ہو جائیں گے۔ اور آج زبان خشک ہوتی ہے جس نے لوگوں کی باتوں کو پکڑا ہوا ہے۔ زبان کس کی خشک ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ جلتا رہے گا، انہوں نے انج کیتا سی، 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 انہوں نے انج کیا سی، انہوں نے انج کیا سی، وہ سوچتا رہے گا، سوچتا رہے گا، سوچتا رہے گا، اور دل اندر سے جلتا رہے گا۔ اور جب دل جلے گا تو وہاں پہ کیا ہوگی؟ خشکی۔ جب خشکی ہوگی تو کیا لگے گی؟ پیاس۔ اور جب تم ہر وقت کہو گے یا اللہ میں نے اسے بھی معاف کیا، میں نے اسے بھی معاف کیا، میں نے دل سے۔ اب معاف کرنے کا بہترین طریقہ بتاتا ہوں میرے بھائیو، جس نے جتنا بڑا دکھ دیا ہے نا اس کو اتنی بڑی دعائیں دو۔ جس نے جتنا بڑا دکھ دیا اس کو اتنی بڑی۔ جب آپ کی زبان تر رہے گی نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں اس کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو اتارتا ہے، اور وہ فرشتہ بھی اس کے لیے، جب ہم دعا کریں گے تو ہمارے اوپر اللہ کی کیا اترے گی؟ جب رحمت اترے گی تو ہم ہرے بھرے ہو جائیں گے، اور جہاں ہریالی ہوتی ہے وہاں پیاس نہیں لگتی۔ پیشاب کا کم آنا، کمر درد، سر درد، ڈاکٹر صاحب اس کا کوئی حل بتائیں۔ پیشاب کم اس لیے آتا ہے کہ ہم پانی کم پیتے ہیں، پانی زیادہ پیو پیشاب ٹھیک ہو جائے گا۔ بچوں میں سینے کی ہڈی بڑھ جانا، اس کے متعلق یہ بڑا لمبا علاج ہے۔ گھٹنوں کے درد کے بارے میں بتا دیا۔ فالج، میرے بھائیو فالج صرف اس وجہ سے ہوتا ہے جب ہمارا خون گاڑھا ہو جاتا ہے، جب ہمارا خون گاڑھا ہوتا ہے اس کا علاج میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ شوگر، میرے بھائیو یوٹیوب پہ جاؤ، شوگر کا علاج بائی ڈاکٹر محمد شرافت علی لکھو، پورے تفصیل کے ساتھ مل جائے گا۔ ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس کے لیے کبوتر بھی لگائے مگر فرق نہیں پڑا۔ میرے بھائیوں وہ جو میں نے جگر کے بیماریوں کا علاج بتایا، جگر کے کینسر کا، اس میں نے جو باتیں بتائی ہیں اس کو فالو کرو۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت۔